نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قل انني هداني ربي الى صراط مستقيم، کہہ دیجئے کہ بے شک مجھے میرے رب نے سیدھے رستے کی طرف رہنمائی کی ہے، میرے رب نے میری رہنمائی صراط مستقیم کی طرف کی ہے۔ یہ کس سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ یہ تفرقہ بازی کرنے والوں کو آپ بتا دیجئے، کیونکہ اس سے پچھلی آیت میں، آیت 159 میں تفرقہ بازی کا ذکر کیا گیا اور فرمایا کہ جو لوگ فرقوں میں اور گروہوں میں بٹ جائیں آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، ان کا معاملہ تو اللہ کے حوالے وہی ان کو بتائے گا جو کچھ وہ کرتے رہے۔ آپ اپنے لیے کیا طریقہ اختیار کریں؟ سیدھے سادے دین کا، صراط مستقیم کا، جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے آپ کی رہنمائی فرمائی ہے۔ پھر صراط مستقیم ہے کیا؟ کون سا صراط مستقیم؟ کیسا سیدھا راستہ؟ دیناً قیماً، درست دین۔ درست دین کون سا؟ ملت ابراہیم حنیفہ، ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ جو یکسو تھے۔ یہاں آپ دیکھیے کہ اللہ کی طرف جانے کے لیے تین نشان بتائے گئے، صراط مستقیم، دیناً قیماً، ملت ابراہیم۔ یعنی اگر کسی شخص کو اپنے رب کا قرب چاہیے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا لفظ فرمائے؟ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا، اس لیے انہی کے طریقے کو پسند فرمایا، اسی کو صراط مستقیم کہا، اسی کو دیناً قیماً کہا، اور اسی کے لیے ملت ابراہیم کے لفظ استعمال کیے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ اب سورت الانعام کا اختتام ہو رہا ہے، اور پوری سورت الانعام میں جو کہ مکہ میں نازل ہوئی اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد جو اسماعیل علیہ السلام سے تھی، دراصل ان سے خطاب ہے اور ان کو سیدھے رستے کی طرف آنے کی بات کی جا رہی ہے، اور پھر ان کے غلط عقائد پر تبصرہ کیا گیا اور انہیں کنڈیم کیا گیا، اور آخر میں پھر انہیں ایک طرح سے دعوت دی جا رہی ہے کہ اے لوگو سن لو، میں تو ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پر چلنے والا ہوں، اگر تم چاہتے ہو کہ سیدھے رستے پر آؤ تو آؤ مل کر اسی کی طرف چلتے ہیں۔ یہ جو قیاماً کا لفظ ہے، یہ قیام کا مخفف ہے، اس کا معنی ہوتا ہے صلاح۔ صلاح کس کو کہتے ہیں؟ درستگی۔ صلاح اور بقا کا مدار، دنیا اور آخرت کو درست کرنے والا۔ دیناً، دین کا ویسے بھی مطلب آپ کو پہلے بتایا جا چکا ہے، لائف سٹائل، طریقہ زندگی، زندگی گزارنے کا طریقہ۔ تو دیناً قیماً، درست دین، یعنی ایسا دین جس پر انسان کی صلاح اور بقا کا دار و مدار ہے، جو انسان کی نہ صرف یہ کہ دنیا بلکہ آخرت کو بھی درست کرنے والا ہے۔ اور اس دین کی ابتدا اور اس دین کی جو بنیاد ہے وہ دراصل کیا ہے؟ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، جس میں کوئی شرک نہ ہو، جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہ ہو، کوئی کجی اور انحراف نہ ہو، جو ہر ٹیڑھے پن سے اور ہر شیطان کے راستے سے خالی ہو، جو سیدھا سیدھا اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والا ہو، اور جس کے آپ نے 10 بنیادی اصول پڑھے، جس کے آغاز میں بھی شرک کی نفی تھی اور باقی عام معاشرتی زندگی کے احکامات تھے۔ قل اننی ہدانی ربی، کہہ دیجئے کہ مجھے میرے رب نے یقیناً ہدایت عطا کی ہے۔ اچھا، یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایک چوتھا نشان کیا ہے، کہ صحیح راستہ کون سا ہے؟ جو رب کا دکھایا ہوا ہے۔ یہاں رب کی ہدایت کو ہی دراصل صراط مستقیم، دیناً قیماً اور ملت ابراہیم کہا گیا، اس لیے کہ ہدایت کی راہ دکھانا، صحیح راستہ بتانا، یہ خالق کا ہی کام ہے،
جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان علینا للہدا، ہدایت دینا ہمارے ذمہ ہے۔ اگر غور کیا جائے تو یہ ہدایت کا فلسفہ ہے کیا؟ ہدایت کہتے کس کو ہے؟ راہ دکھانا کہتے کس کو؟ کس کا راستہ اور کون دکھائے اور کیوں دکھائے؟ ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا میں ہم خود نہیں آئے، ہمیں کسی نے بھیجا ہے۔ تو دین کی رہنمائی، رب کے راستے کی رہنمائی، سیدھے رستے کی رہنمائی، دراصل یہی ہے کہ بنانے والے کی نظر میں جو چیز زیادہ درست اور فائدہ مند ہے ہمارے لیے، وہی اس نے ہمیں عطا کی ہے، دین اسلام یا ملت ابراہیم کے نام سے، جس نے ہم کو بنایا نہیں، جو ہماری ضرورت سمجھتا نہیں، وہ ہماری رہنمائی بھلا کہاں سے کر سکتا ہے؟ انسان تو اپنے بھی ماضی مستقبل کے بارے میں پوری طرح نہیں جانتا، نہیں واقف۔ ہمیں ضرورت ہے ایسے میں اس ہستی کی کہ جو ہمیں واقعی ہماری انگلی پکڑ کر ہمیں منزل تک پہنچا دے، اور وہ اللہ رب العزت کی ذات کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ اس لیے اگر ہم واقعی چاہتے ہیں کہ ہماری صلاح ہو، بقا ہو، اور دین و دنیا درست ہوں، تو پھر ہمیں اپنے خالق ہی کی طرف رجوع کرنا ہوگا کہ ہم کیا کریں، اس دین کی حیثیت اور حقیقت کیا ہے، اور اس دین کے بنیادی اجزاء کیا ہیں۔ یہ صراط مستقیم اور دیناً قیاماً اور ملت ابراہیم کیا چیز ہے؟ پہلی بات تو بتا دی گئی کہ اس میں کوئی شرک نہیں، اللہ کی ذات خالق کے برابر کوئی نہیں کسی بھی اعتبار سے، اور دوسری بات ہماری ساری وفاداریاں، ہماری عبادتیں اور ہماری قربانیاں سب کی سب صرف اس کے لیے ہو جائیں۔ اسی لیے فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہے، سب کا سب اسی کا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہر چیز بنائی اس نے، ہر چیز کا آغاز اسی سے ہوا اور انتہا بھی اسی کی طرف ہوگی، ہر چیز اسی کی تابع داری کر رہی ہے، تو مجھے بھی اسی کا فرما بردار بننا ہے۔ ان صلاتی، صلات جو ہے اگرچہ نماز کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن مراد اس سے کیا ہے کہ عبادت کے سارے طریقے، وہ دراصل اللہ رب العالمین کے لیے ہیں۔ یعنی شرک سے پرہیز میں سب سے پہلی چیز اخلاص، عبادت میں اخلاص، کہ اس دین میں عبادت کا صرف ظاہری ڈھانچہ ہی نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ وہ عبادت اللہ کے لیے ہو۔ نسکی، میری قربانی، قربانی میں مالی قربانی بھی مراد ہے اور دیگر قربانی بھی، وہ سب کچھ کسی انسان پر احسان جتانے کے لیے یا اس سے صلہ پانے کے لیے نہیں۔ اور پھر ومحیای ومماتی، میری زندگی اور میری موت۔ اب دیکھیے کہ نسکی قربانی میں بھی ایک طرح سے جان جاتی ہے نا، اور مماتی موت میں بھی، اور پھر صلاتی اور محیای، اللہ کا ذکر جب ہی ہو سکتا ہے جب انسان زندہ ہو۔ تو خواہ میں زندہ ہوں، خواہ میں فوت ہو جاؤں، خواہ میں کچھ اپنے جسم سے کوئی قربانی کر رہا ہوں، یا اپنے مال کی کوئی قربانی کر رہا ہوں، یا اپنے وقت کی کوئی قربانی کر رہا ہوں، وہ سب کچھ چھوٹے سے چھوٹے عمل سے لے کر بڑے سے بڑے عمل تک للہ رب العالمین، سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہوگا۔ اب دیکھیے کہ اسی کو دیناً قیاماً کہا گیا نا، یہ درست دین ہے کہ ہمارا ہر عمل اللہ کے لیے خالص ہو۔ اور یہ یاد رکھیے کہ کسی عبادت میں نہ خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، نہ چاشنی پیدا ہوتی ہے، اور نہ ہی اس کے نتائج انسانی زندگی میں نظر آتے ہیں جب تک کہ وہ اللہ کے لیے نہیں ہو جاتی۔ ظاہری طور پر بڑے بڑے کارنامے کر لینے والے جب تک اللہ کے لیے اپنے عمل کو خالص نہیں کرتے،
نہ دنیا میں اس کام میں کوئی برکت ہوتی ہے اور نہ ہی آخرت میں اس کا کوئی صلہ پائیں گے۔ دین کے نام پر بڑے بڑے کام کرنے والے اور بڑے بڑے نعرے لگانے والے اور بڑی بڑی بڑائی ظاہر کرنے والے جب تک اس کام کی روح میں رب العالمین کی خوشی اور خوشنودی نہیں چاہیں گے، اس وقت تک وہاں وہ پاس نہیں ہو سکتا، وہاں قبول نہیں ہوگا۔ ایک شخص سارا دن نماز میں کھڑا رہے، ساری رات سجدے میں پڑا رہے، اپنے مال کا آخری حصہ بھی دے ڈالے، لیکن اگر وہ اللہ کے لیے نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک نہیں۔ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، مجھے اسی چیز کا حکم دیا گیا۔ کس چیز کا حکم دیا گیا؟ شرک نہ کرو۔ شرک کہاں ہوتا ہے؟ جب ہم نماز دکھاوے کی پڑھتے ہیں، جب ہم قربانی اعلان کر کے کرتے ہیں، جب ہماری ظاہری زندگی میں تو اسلام بہت نظر آتا ہے لیکن ہمارے اندر وہ اترا نہیں ہوتا، تو یہ بھی شرک کی ہی ایک قسم ہے۔ ریاکاری اور دکھاوا کیا ہے؟ شرک۔ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اپنی عبادات میں، اپنی قربانیوں میں، اپنی زندگی اور موت کے کسی عمل میں، ابتدا اور انتہا میں کسی بھی طرح کسی دوسرے کو شریک نہ کروں۔ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور میں دوسروں کا انتظار کیے بغیر سب سے پہلے سر تسلیم خم کر دوں۔ ہمارا طریقہ کیا ہے؟ نیکی کی کوئی بات پتہ چلتی تو ہم اس انتظار میں رہتے ہیں، دائیں بائیں دیکھتے رہتے ہیں، اچھا اور کون کر رہا ہے، اوروں نے کر لیا، چلو اب میں بھی کر لیتی، اور اگر اور نہیں کر رہے تو میں بھی نہیں کرتی۔ ہم اپنے عمل کو لوگوں کے تابع کیوں بنائے رکھتے ہیں؟ ہم کیوں نہیں یہ بولتے وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، میں سب سے پہلے سبمٹ کرنے والا ہوں، میں سب سے پہلے سر جھکانے والا ہوں۔ آپ دیکھیں کہ ساری چیزیں کائنات کی اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیے ہوئے ہیں، اگر ایک میں نہیں کروں گی تو اللہ تعالیٰ کا کیا نقصان ہے؟ کچھ کچھ بھی نہیں۔ میں اس انتظار میں کیوں ہوں کہ باقی سب اللہ کے فرما بردار بن جائیں تو ان کو دیکھ کر مجھے بھی حوصلہ آ جائے تو پھر میں بھی بن جاؤں؟ میں نمونہ پیش کرنے والی اور میں ٹرینڈ سیٹر کیوں نہیں؟ دنیا کے معاملے میں تو ہم ہر چیز کے پائنیئرز کہلانا چاہتے ہیں، حالانکہ اللہ رب العزت کی ذات سب سے زیادہ اس بات کے لائق ہے کہ ہم آگے بڑھ کر سب سے پہلے اس کی اطاعت کریں، لیکن اس کا یہ شکوہ بجا ہے نا، وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسا کہ اس کے کرنے کا حق تھا۔ لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، یعنی صرف یہی نہیں کہ للہ رب العالمین، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انا اول المسلمین بھی، یعنی اخلاص کے ساتھ نیکیوں میں جلدی کرنا، نیکیوں میں آگے بڑھنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ ہمارے سامنے ہے، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، جب اس کے رب نے اس سے کہا اپنا آپ میرے حوالے کر دو، کہا میں نے اپنا آپ رب العالمین کے حوالے کر دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا تھا وامرت ان اکون من المسلمین، حضرت ابراہیم اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو یہی وصیت کی تھی، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو۔ یوسف علیہ السلام نے کیا دعا مانگی تھی؟ دنیا کی بہت بڑی حکومت اور ہر نعمت ان کو مل گئی، تو ان کی تمنا کیا تھی؟ کہ یا اللہ میری موت بھی اسلام پر آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کیا کہا تھا؟ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا إِن كُنْتُم مُسْلِمِينَ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے کیا کہا تھا؟ وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ۔ تو بات یہ ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ کی پہچان ہو جاتی ہے نا، اس کی قدر اور اس کی بڑائی اس کے دل میں سما جاتی ہے، پھر اس کو دیر نہیں لگتی یہ کہنے میں کہ انا اول المسلمین، اللہ تعالیٰ کوئی نہیں نکلتا تیرے راستے میں، میں نکلوں گا، کوئی نہیں کرنا چاہتا میں کروں گا۔
میں اس جگہ بھی تیری اطاعت کروں گا جہاں سب لوگ کرتے ہیں، اور میں اس جگہ بھی کروں گا جہاں کوئی نہیں کرتا، میں اس جگہ بھی کروں گا جہاں تیری اطاعت کرنے والے کو پسند کرتے ہیں لوگ، اور میں اس جگہ بھی کروں گا جہاں تیرا بننے پر نفرت کا اظہار کرتے ہیں لوگ۔ کیونکہ ہم تو لوگوں کی نگاہوں کے مطابق عمل کر رہے ہوتے ہیں نا، کوئی اچھائی کو اپریشیٹ کرے تو ہم آگے بڑھتے ہیں، کوئی ڈسکریج کرے تو ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ قل، کہہ دیجئے، اغیر اللہ ابغی ربن، کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور رب تلاش کروں؟ وہو رب کل شیئن، حالانکہ وہ ہر چیز کا رب ہے، اسے چھوڑ کر میں کسی اور چیز کے ساتھ وفاداری کا اظہار کروں؟ ہر چیز کا خالق، مالک اور رازق وہ ہے، میرا بھی خالق، مالک اور رازق وہی ہے، جب پوری کائنات اس کے آگے جھکی ہوئی ہے تو میں کہیں اور کیوں جاؤں؟ اصل بات یہ ہے کہ باقی کائنات کے لیے تو سرتابی کی مجال ہی نہیں، اس کے پاس تو اختیار ہی نہیں، اختیار تو ہمارے پاس ہے کہ ہم اللہ کو اپنا رب مانے یا نہ مانے۔ آپ کے اوپر کسی نے جبر تو نہیں کیا کہ آپ ضرور اس کو رب مانے، نہیں ہے نا ایسا، اپنی خوشی سے مانے ہوئے۔ تو یہاں چونکہ ہمیں چوائس دی گئی، اس لیے ہمارے لیے یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ہم یہ نہ مانیں، لیکن ایسا کوئی احمق ہی کر سکتا ہے، جو عقل مند ہو وہ تو ضرور یہ کہے گا کہ میں اپنے رب کے سوا کسی اور کو رب کیسے مان لوں، حالانکہ وہ تو ہر چیز کا رب ہے۔ وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ إِلَّا عَلَيْهَا، ہر شخص جو کچھ کماتا ہے اس کا ذمہ دار وہ خود ہے، ہر شخص کی کمائی کی ذمہ داری اسی پر ہوگی۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اگر کوئی اچھا کرے گا تو اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا، اور اگر کوئی غلط کرے گا تو اس کی ذمہ داری بھی اسی پر پڑے گی، کوئی دوسرا ذمہ داری قبول نہ کرے گا۔ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا، جو بھی کوئی اللہ کی نافرمانی کرے گا اس کی ذمہ داری خود اسی پر ہوگی۔ ثم الی ربکم مرجعکم، پھر تمہارے رب کی طرف تم سب کو لوٹنا ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، پھر وہ تم کو بتائے گا جس چیز میں تم اختلاف کرتے رہے، تمہارے اختلافات کی حقیقت وہ تم پہ وہاں کھول دے گا۔ اور یہاں بھی اختلاف کیا کہ ایک شخص سرنڈر کرنا چاہتا ہے، اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کرنا چاہتا ہے، لیکن جو ہی اس رستے پہ چلتا ہے، جیسے کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراط مستقیم کی لکیر کھینچی اور پھر اس کو کراس کرنے والی لکیریں کھینچی، دائیں بائیں دو دو، اور فرمایا کہ ہر موڑ پر شیطان بیٹھا ہوتا ہے، آپ سیدھا جانے لگتا ہے وہ آپ کو دوسری طرف لے جانا چاہتا ہے، اور کیا کہتا ہے کہ ادھر آؤ، یہ زیادہ بہتر راستہ ہے، اور پھر اس میں کشمکش شروع ہو جاتی۔ آپ کہتے ہیں نہیں یہ راستہ صحیح ہے، وہ کہتے ہیں نہیں یہ صحیح ہے۔ ایسے میں جس چیز کو آپ نے حق پہچانا اور اس پر چلتے رہے، تو یہ جتنے بھی اختلاف کرنے والے لوگ ہیں یا غلط چیز کی طرف بلانے والے ہیں، ان سب کے اعمال کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کے سامنے کھول دے گا۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ، وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تم کو زمین کا خلیفہ بنایا۔ خلیفہ کا معنی جیسا کہ آپ پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں، خلیف سے ہے، جانشین، یعنی ایک کے بعد ایک آنے والا، ون آفٹر اندر، جنریشن آفٹر جنریشن۔ وہ اللہ ہے جس نے تمہیں زمین کا خلیفہ بنایا۔ انسان سے پہلے یہ زمین جنات کے پاس تھی، پھر انسانوں کو پیدا کیا گیا، پھر انسانوں میں بھی ایک جنریشن کے بعد دوسری جنریشن آئی۔ اور یہاں پر احساس کیوں دلایا جا رہا ہے کہ تم ہمیشہ سے یہاں نہیں تھے، ہمیشہ نہیں رہو گے، تم آئے ہو اور جانا ہے تم کو۔ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، اور تم میں سے بعض کو بعض پر درجے عطا کیے ہیں، یعنی دنیاوی اعتبار سے کچھ لوگوں کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ نعمتیں عطا کی۔ یہ سب کچھ کیوں ہے، یعنی تمہیں یہ درجات کیوں ملے،
یہ سب کچھ اس لیے ہے، لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، تاکہ وہ آزمائے تم کو اس معاملے میں جو اس نے دیا ہے تمہیں۔ اس آیت کو ایک تو آپ لیجئے اس کے اصل کانٹیکسٹ میں کہ مکہ میں نازل ہوئی، تو قریش کو آخری بار سمجھایا جا رہا ہے، آخری تنبیہ کی جا رہی ہے کہ یہ دیکھو اس دنیا میں نمودار ہونے والی تم کوئی پہلی قوم نہیں ہو، تم سے پہلے یہاں بہت سی قومیں گزری ہیں۔ اور آگے انشاءاللہ سورت الاعراف جو کہ انعام کا پیر ہے، وہاں آپ دیکھیں گے کہ ان ساری قوموں کا اب تفصیلی ذکر ملے گا جو اہل مکہ سے پہلے زمین پر آباد تھیں۔ فرمایا کہ تمہیں پچھلی قوموں کا جانشین بنایا گیا، اور بعض کو بعض پہ درجے دیے گئے، کوئی قوم کسی اعتبار سے بہت اعلیٰ مقام پر تھی، دوسری کسی اور اعتبار سے، لیکن یہ نعمتیں جو مخصوص قوموں کو ملی یہ سب دراصل ایک آزمائش تھی۔ ان ربک سریع العقاب، یقیناً تیرا رب جلد سزا دینے والا ہے۔ یعنی دیکھو ان قوموں کا حال جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو کس طرح انہوں نے سزا پائی۔ وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور ساتھ ہی خوشخبری بھی ہے کہ اگر کوئی اللہ کی اطاعت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بخشش اور رحمت کا معاملہ فرمائے گا۔ اور پھر اگر ہم اس کو اپنے لیے لیں، کیونکہ کوئی بھی آیت صرف اہل مکہ کے لیے نہیں ہے بلکہ ہم سب کے لیے اس میں سبق ہے، تو مراد کیا ہے اس سے؟ اب اپنے آپ کو لیجئے کہ ہم آج اس زمین پر ہیں، کل نہیں تھے، پچھلی سینچری میں ہم یہاں نہیں تھے، اگلی سینچری میں بھی ہم نے یہاں نہیں ہونا، یہ چند سال ہیں جو ہمیں یہاں ملے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ ہم اپنی اس مہلت کو بڑھا نہیں سکتے۔ تاریخ کے اس پورے پس منظر میں اگر آپ یوں سمجھے کہ پچھلی 20 سینچریز کو آپ لے لیجئے، ایک قوم آئی وہ چلی گئی، دوسری آئی تیسری آئی، آتے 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 آپ کی پلیسمنٹ یہاں ہوئی، اللہ نے آپ کو مثلا یہاں رکھا، اب ایک وقت آئے گا کہ آپ بھی اپنے وقت پہ چلے جائیں گے، پھر اور قومیں آ جائیں گی اور آ جائیں گی، نہ آپ ہمیشہ سے تھے نہ ہمیشہ رہیں گے، بس جس طرح اور لوگ اپنے اپنے وقت پر آئے اسی طرح آپ اپنے وقت پر آئے ہوئے ہیں یہاں، اور ایک مہلت ہے آپ کے پاس، ایک وقت ہے، اس میں آپ کا امتحان ہو رہا ہے۔ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، وہ تمہیں آزما رہا ہے، کس معاملے میں؟ اس معاملے میں جو بھی اس نے تم کو دے رکھا ہے، جو کچھ تمہارے پاس ہے اس سب میں دراصل تمہارا امتحان ہے۔ یہ جتنی بھی سینچریز یا جتنے بھی یہ لوگ گزرے، ان سب کو سورج بھی ملا، زمین بھی ملی، پانی بھی ملا، سبزہ بھی ملا، کھانے پینے کی چیزیں بھی ملی، نعمتیں ملی، سب کچھ ملا، ہاتھ پاؤں آنکھ کان، یہ سب ایسی چیزیں تھیں جو سب کو برابر کی ملی، جسمانی قوتیں اور خارجی قوتیں، عقل استعمال کرنے کے، بھاگنے دوڑنے کے کھلے مواقع عطا کیے گئے، پھر سب کا امتحان لیا جا رہا ہے، دور سے دیکھا جا رہا ہے ان ساری نعمتوں کو پا کر کون کیا کر رہا ہے، اور اس میں مختلف لوگوں کو مختلف گریڈز میں رکھا گیا۔ یعنی اگرچہ بنیادی بیسکس جو تھی وہ سب کے پاس ایکولی تھیں، مثلا دن کے 24 گھنٹے سب کو برابر کے ملتے رہے، لیکن تھوڑا بہت فرق ضرور تھا، کسی کے پاس ذہانت زیادہ تھی، کسی کے پاس علم زیادہ تھا، کسی کے پاس حسن زیادہ تھا، کوئی جسمانی قوت میں بڑا ہوا تھا۔ تو کسی بھی سوسائٹی کے اندر سب لوگ ایک قد نہیں رکھتے، سب کی ایک ہائٹ نہیں ہوتی، سب کا ایک رنگ نہیں ہوتا، سب کی مالی حالت برابر نہیں ہوتی، سب کا مینٹل لیول ایک جیسا نہیں ہوتا، لیکن یہ اونچ نیچ جو ہے انسان کے امتحان کے لیے ہے کہ کون کس نعمت کو پا کر کرتا کیا ہے۔ کوئی امیر ہے تو کوئی غریب ہے، کوئی عالم ہے تو کوئی جاہل ہے، کوئی عقل مند ہے تو کوئی بے وقوف ہے، کسی میں کام کرنے کی قوت زیادہ ہے تو کسی میں کم ہے، کوئی جسمانی اعتبار سے بہت صحت مند ہے اور کوئی جسمانی اعتبار سے معذور اور بیماریوں کے ساتھ پیدا ہوتا ہے۔ اب امتحان کیا ہے کہ امیر مال پا کر مال میں کرتا کیا ہے، غریب غربت میں کس طرح جیتا ہے، صبر کے ساتھ یا جزا فضا کے ساتھ،
یا پھر غلط اور حرام کام شروع کر دیتا ہے۔ عالم اپنے علم کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے، عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا، جاہل اپنی جہالت کو دور کرنے کے لیے کیا کوشش کر رہا ہے، عقل مند اپنی عقل کا ذہانت کا استعمال کہاں کر رہا ہے، بے وقوف اپنی بے وقوفی پر کتنا صابر ہے، جس کو اللہ نے کام کی قوت زیادہ دی ہے وہ اس قوت کو کس کام میں لگا رہا ہے، اچھے میں یا برے میں، اور اسی طرح باقی نعمتیں بھی۔ اللہ نے تمہیں دوسری قوموں کے بعد اب بسایا، جینے کا موقع دیا، وسائل عطا کیے، اب وہ دیکھ رہا ہے کہ تم کرتے کیا ہو، لیکن ہر آنے والا یہی سمجھ لیتا ہے کہ شاید وہ یہاں ہمیشہ رہے گا۔ یہ ایک بہت بڑا دھوکہ ہے جو دنیا میں آنے والوں کو اور خصوصاً نعمتیں اور اقتدار ملنے والوں کو لاحق ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی اتھارٹی ہم کو مل گئی ہے یا مال مل گیا ہے یا کوئی قابلیت مل گئی ہے تو یہ ہمیشہ کے لیے ہمارے پاس رہے گی، حالانکہ جو کچھ انسان کو ملا ہے وقتی بھی ہے، آزمائش کے طور پر ہے، انعام کے طور پر نہیں۔ جنت میں جو ملے گا وہ انعام کے طور پر ہوگا، اور جو شخص یہ یاد رکھے کہ اس کا حساب جلدی ہونے والا ہے تو پھر ایسا شخص کبھی بھی تکبر میں مبتلا نہیں ہو سکتا۔ وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ ان آیات کو پڑھ کر دین کا کیا نقشہ سامنے آتا ہے؟ کیونکہ پیچھے اب تک جتنے بھی لفظ آپ نے دین کے لیے، صراط مستقیم وغیرہ کے لیے پڑھے، وہ سب یہاں اکٹھے ہو گئے۔ اینڈ آف سورۃ الانعام جو ہے یہ ہمیں ایک دین کا واضح نقشہ دیتا ہے۔ دین جو ہے وہ شروع سے ایک ہی رہا ہے اور بالکل سیدھی صاف شاہراہ ہے، کوئی اس میں پگڈنڈیاں نہیں، کجی نہیں، انحراف نہیں۔ دینن قیمن ہے، ملت ابراہیم ہے، جس میں نہ شرک ہے نہ تکبر ہے بلکہ عاجزی ہی عاجزی ہے، اور اول المسلمین کی تمنا ہے، آگے بڑھ کر اطاعت کروں۔ اخلاص ہے، جس میں پرسنل لیول پر کوئی ریاکاری نہیں، نہ نماز میں، نہ قربانی میں، نہ جسمانی عبادات میں، نہ مالی عبادات میں۔ یہ پوری ایک سمری بن جاتی ہے نا، پچھلی جو کچھ آپ تفصیلات پڑھتے رہے ہیں ان کا ایک پورا کمپیکٹ سا نقشہ سامنے آتا ہے۔ دین کوئی سیلف ڈیفائنڈ چیز نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی سے کچھ کام کر لیں اور ان کو دین کا نام دے دیں، بلکہ وہ اللہ کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم۔ ابراہیم علیہ السلام کو بطور نمونہ یہاں کیوں پیش کیا گیا؟ کہ حنیفاً، ان کی ایک صفت یہاں استعمال ہوئی، فوکسڈ تھے، یعنی بہت فوکسڈ تھے اس معاملے میں کہ انہیں کرنا کیا ہے۔ بہت کلیئر کانسیپٹ کے ساتھ وہ اپنے رب کی طرف بڑھنے والے تھے، ہر کنفیوژن اور ہر الجھن سے پاک۔ اچھا، الجھنوں سے پاک انسان کب رہ سکتا ہے؟ جب اطاعت کا مادہ ہوتا ہے، کر لو کر لیا، حجت بازی نہیں کرتا بنی اسرائیل کی طرح، کیسے، کتنا، کب، جھک جاؤ جھک گئے۔ ہمارا سارا زور کس پر ہو گیا؟ کیسے پر۔ جیسے کمپس ہوتا ہے تو اس کی سوئی ایک خاص سمت کی طرف جاتی ہے، ہم بھی جہاں ہوں ہماری سوئی ایک ہی جانب ہو، تبھی سیدھا رستہ ملے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك۔ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔